वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। बात करते हैं जी, अगर दुनिया भर में एक समाज में बेहतरी की बात की जाए, एवोल्यूशन एनलाइटनमेंट की बात की जाए, तो किसी भी डेवलपिंग कंट्री के लिए उसकी मिडिल क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होती है। माशी तौर पे कहा जाता है कि ये आपकी रीढ़ की हड्डी है। जितनी ज्यादा लोग मिडिल क्लास में होंगे, इसका मतलब है कि उनमें हंगर मौजूद है, वो आगे बढ़ना चाहते हैं। ऐसे ही माशरों में एजुकेशन पनपती है, एंटरप्रेन्योरशिप बढ़ती है, सेहत और तालीम के जो अहदाफ है उनको पाया जाता है। और अगर किसी भी मईशत की या किसी भी कंट्री की सेहत को देखना हो, कि अगर आपने ये देखना हो कि क्या वहां पे सूरत हाल बेहतरी की तरफ जा रही है या वो माशरा रिग्रेस कर रहा है, तो देखा जाता है कि मिडिल क्लास के नंबर्स क्या है। मिडिल क्लास से मुराद होती है आपकी कुव्वत खरीद, यानी जिंदगी में जो चीजें आपके लिए एक नए पैमाने लेके आती हैं, एक नए स्टैंडर्ड्स लेके आती हैं, क्या वो आपकी कुव्वत खरीद में है भी या नहीं। एक इसका जब हम MBA कर रहे थे तो एक मिसाल दी जाती थी आपके वाइट अप्लायंसेस, कि जब आप समझें कि आपकी इकोनॉमी में ब्लेंडर की, ग्राइंडर की, फूड प्रोसेसर की, वॉशिंग मशीन की खपत बढ़ गई है, इसका मतलब है कि मिडिल क्लास अब ये चीजें अफोर्ड कर पा रही है और अपनी तर्ज जिंदगी को बेहतर बना रही है। लेकिन फिर ऑफ कोर्स आगे से आगे बढ़ने की एक चाह होती है, एक लगन होती है, और देखने में ये आया है कि ये एक बड़े इंटरेस्टिंग सोशल फिनोमेना को जन्म देती है। कई लोग कहते हैं कि जो हमारी माजी की अक़दार थी, अगर आप लोअर मिडिल क्लास से मिडिल क्लास में आए हैं, वो आपको बुरी लगने लगती हैं और आप अपने आप में तब्दीली चाहते हैं, फिर और मजीद आगे बढ़ना चाहते हैं और पैसे की रेल पेल आ जाए तो हो सकता है आपका तर्ज जिंदगी बदल जाए, आपका रिहाइश का इलाका बदल जाए, लेकिन जो इन बिल्ट कुछ चीजें हैं, जो अक़दार हैं, और ये मनफी नहीं है, ये मस्बत हैं, वो आप उनको फिर भी होल्ड ऑन करते हैं। और इसकी बड़े मजेदार मीम्स आपको पूरी दुनिया में मिलेगी कि मिडिल क्लास होने का मतलब क्या है, पैसे की बचत करना, समझदारी करना, फजूल खर्ची ना करना। तो आज हमने सोचा इसी हवाले से बात करें कि मिडिल क्लास का ताल्लुक उन अक़दार से है जिनके साथ आप बड़े होते हैं। और कहा यह भी जाता है कि अगर आप रिलीजियस वैल्यूज को देखें, मॉरल वैल्यूज को देखें, तो किसी भी माशरे में उसको जिंदा रखने की जो सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है वो भी मिडिल क्लास पे होती है, क्योंकि उनके लिए वो मॉरल्स, वो वैल्यूज बहुत इंपॉर्टेंट हैं, वो कम्युनिटी में बिलीव करते हैं। तो आइए जरा आज इसको लेके चलते हैं कि हमारे और हम सब के, यानी हम में से कोई भी, मैं कोई क्लेम नहीं कर सकती कि आई एम एन एलीट। यस, यू कैन, मिडिल क्लास को भी आप डिवाइड कर सकते हैं, अपर मिडिल क्लास, मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास, लेकिन हम सब इसी ब्रैकेट में फॉल करते हैं। और खासतौर पर अगर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से देखा जाए तो हमारी अख्तार क्या है, क्या चीजें हैं जो बहुत सारे पैसे आ जाने के बाद भी हम एक खास नजरिए से ही देखेंगे। हमारे लिए अगर हमारे घर में मेहमान आते हैं और उनको हम खाना देते हैं, तो खाना तो हम बड़ी अच्छे मेहमान नवाजी में दे देते हैं, लेकिन वो जो डब्बा जिसमें देते हैं वो हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। ये हमारी बड़ी मिडिल क्लास वैल्यू, हम कहते हैं डब्बा वापस कर दीजिएगा प्लीज। इस तरह की बहुत और दूसरी मजेदार बातें आप भी जरा कॉल करके बताइए जो आपने अपने घर में नोटिस की हैं। हमारे साथ फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जी माई वेरी डियर फ्रेंड एंड ऑफ कोर्स एज एन एजुकेशनिस्ट शी हैज मेनी ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस। तो उस पर भी बात करेंगे कि पहले हम सारे एक दूसरे को एक जैसा समझते थे, अब एलीट स्कूल का मतलब भी बड़ा बदल गया है, मिडिल क्लास की अंडरस्टैंडिंग का मतलब भी बड़ा बदल गया है। तो उससे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आवर वेरी ओन नायला आबदी जी। अस्सलाम वालेकुम नायला जी। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं सब? बिल्कुल ठीक ठाक, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। मुझे ये बताइए कि मुझे बड़ा अच्छा लगता था कि सिंस वी वर ऑल मिडिल क्लास, अपर मिडिल क्लास, प्रोफेशनल क्लास, अगर ज्यादा आपको बेहतर लगे कई लोगों को कि भाई हमारे फादर्स, पेरेंट्स जो थे डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, बिजनेसमैन थे, तो उन्होंने बड़ी मेहनत करके हमें वो तर्ज जिंदगी दिया। तो हम जब स्कूल जाते थे तो सब कुछ एक जैसा होता था, कोई मोबाइल नहीं थे, कोई एप्पल्स नहीं होते थे, आईफोन नहीं होता था, तो जिंदगी आसान थी। अब आपको लगता है कि ये रीजन बनता है मुआवजे का और मिडिल क्लास एक खामखा की दौड़ में पड़ गई है ब्रांड्स की? बिल्कुल बढ़ गई है। और हम अपने आप को या हमारे बच्चे या हमारे पेरेंट्स की अब इस वक्त ना एक कंपैरिजन करते हैं, आप आईफोन यूजर हैं या आप एंड्रॉइड यूजर हैं। अगर आप आईफोन यूजर हैं तो आप आईफोन 10 मैक्स लेके चल रहे हैं या अभी 7 पे हैं। ये सारी चीजें आपको मिडिल क्लास या एलीट क्लास या इवन मिडिल क्लास के अंदर भी एक दौड़ में शामिल कर चुकी हैं, जिसको हम अंग्रेजी में रेट रेस कहते हैं। और ये सिर्फ हमारे बच्चे नहीं, हमारे बड़े भी इसके अंदर शामिल हैं। कौन सा ब्रांड पहना है, कौन सा ईयर का ब्रांड पहना है, गुल अहमद अगर पहना है तो क्या वो 2020 वाले, अगर नहीं है तो यार आप गरीब हैं। ओह नो। मैं आपको बताऊं, आज से कई साल पहले की बात है, मैं जब पढ़ाती थी
تو آئی گاٹ ڈاؤن فرام مائی گاڑی, پتا نہیں مجھے یاد بھی نہیں ہے کس ایئر کی تھی, لیکن بہرحال نئی نہیں تھی. وہ بچہ کلاس میں بیٹھا ہوا تھا اور یہ بچہ تھا کلاس 9th کا. وہ مجھ سے سوال کرتا ہے, مس آپ لوگوں کو زیادہ سیلری نہیں ملتی؟ میں نے کہا تمہیں کیوں پوچھ رہے ہیں؟ تو مجھے کہتے ہیں مس آپ کی گاڑی بہت پرانی ہے. اینڈ آئی واز امیزڈ. آئی ایم اسٹل امیزڈ اف somebody asks me کہ یار آپ کے پاس نئی گاڑی کیوں نہیں ہے. اچھا, زندگی جب آپشنز بہت زیادہ ہو جائیں تو مشکلیں زیادہ بڑھ جاتی ہیں. مجھے یاد ہے کہ ہمارے اسکول میں ظاہر سی بات ہے آپ نے یا تو وائٹ شوز پہننے یا بلیک شوز پہننے یا تو سروس کا پہننا ہے یا باٹا کا پہننا ہے, تو تھنگز ور مچ ایزیئر. اینڈ یو نو دس از ایگزیکٹلی وٹ وی یوز ٹو ٹاک اباؤٹ. آپ کے تھرمس کا اسٹائل ہے تو 3-4 ہی اسٹائلز ہوتے تھے. یعنی اتنی جو یہ مارکیٹ کھل گئی ہے اور آپشنز ہو گئے ہیں اور لوگوں کی ٹریول بڑھ گئی ہے اور مڈل کلاس کی بھی خواہشیں ہیں کہ بہتر سے بہتر چیز ہو ہمارے پاس, یہ ہمیں فضول خرچی کی طرف لے جاتی ہے. یہ لے جاتی ہے نا. اب جب آپ کے پاس مارکیٹ آپشنز اوپن ہوتے ہیں اور آپ کا بچہ دیکھ رہا ہے یا آپ خود بھی دیکھ رہے ہیں, تو آپ کی خواہش ہوگی کہ اگر آپ جوتا باٹا کی بجائے نائکی کا لے لیں, کیونکہ دونوں ہیں تو وائٹ ہی نا, لیکن نائکی بہرحال نائکی ہے, 25,000 کا جوتا ہے, اور اگر آپ کے 3 بچے ہیں تو آپ کا تو کام تمام ہو گیا. آپ کا کام تمام ہو گیا. اگر آپ نہ دلانا چاہیں نا تو وہ بچہ آپ کو اتنا ایموشنلی بلیک میل کر دے گا کہ آپ پھر یہ سوچنے لگتے ہیں کہ یار میرا بچہ تھوڑا سا نا وہاں پہ باقی فرینڈس کے ساتھ بلی ہو جائے گا یا ڈپریشن میں چلا جائے گا, تو آپ کچھ نہ کچھ کر کے اپنی جائز ضروریات کو چھوڑ کے. اچھا نائلہ جی, یہ بڑی خطرناک بات اس لیے ہے کیونکہ دیکھیں کہ اپنے کلاس کو یا اپنے طرز زندگی کو بہتری کی طرف لے جانے کے لیے لوگ پہلے پڑھائی کرتے تھے, کوالیفائڈ ہوتے تھے. تو اگر آپ نے اپنے بچے کو کسی بہتر اسکول میں ڈالا جو شاید آپ افورڈ نہیں کر سکتے تھے, لیکن کھینچ تان کے آپ اس کی فیس دے رہے ہیں, جیسا کہ ہمارے پیرنٹس نے کیا when all 3 of us were in Beacon House, تو ایک پوائنٹ تھا کہ ہمارے لیے بڑا مشکل تھا ٹو میک دی اینڈز میٹ, بٹ پرائیورٹی ایجوکیشن تھی. تو آپ پہلے تو صرف یہ کہتے تھے کہ بچے کو اسکول میں ڈال دیا, کتاب دلا دی, اب اس کا کام ہے کہ یہ پڑھے گا. لیکن اب اسکول کے ساتھ آتا ہے ایک پورا لائف سٹائل, اور اگر آپ نے بچے کو وہ لائف سٹائل نہیں دیا تو پھر آپ اس کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ اپنے جیسوں میں رہنے کی کوشش کریں گے تو آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. یہ ایک catch-22 بن گیا, اس پہ بات کرنی ضروری ہے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. ہیلو جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. صدر کیسی ہیں؟ یحییٰ بات کر رہا ہوں. میں بالکل ٹھیک ٹھاک. آیا آپ کیسے ہیں اور کیا کہیں گے؟ آپ کی معزز مہمان کو بہت سلام. ٹوٹلی ایگری ود ہر. دیکھیں بات یہ کہ ہم اگر مڈل کلاس اپنے آپ کو کہتے ہیں تو ہمیں ایک تو اول تو ہمارا سروائیول مشکل ہو گیا ہے, کیونکہ وہ آپ کی چیزیں میٹ اپ کرنا اور جو حالات ہیں اس کو آپ کو میچ اپ کرنا اتنا مشکل ہو گیا کہ بڑا پرابلم ہے. لیکن میرا سوال آپ کی گیسٹ سے یہ, دیکھیں اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بچے ڈیمانڈ کرتے ہیں اور ہم ان کی بیجا خواہشیں پورے کرنے کے لیے بھی چیزیں کرتے ہیں, اس کے علاوہ ہماری بیگم بھی ڈیمانڈ کرتی ہیں کہ بھائی ہمیں یہ برانڈ چاہیے. اب آپ اگر برانڈ کی ریس میں سدرا چلے جائیں نا, یو نو ویری ویل کہ پھر تو آپ کہیں ٹھہر ہی نہیں سکتے, کیونکہ وہ پھر آپ غلط راہوں پہ بھی چلے جاتے ہیں. میرا سوال یہ, اگر آپ کا بچہ ضد کر رہا ہے, آپ کی بیگم آپ سے ایسی ڈیمانڈ کریں جو آپ فلفل نہیں کر سکتے, آپ اپر سوسائٹی میں جا کے یا تھوڑی اپر اپنے لوگوں سے جا کے وہ دیکھتی ہیں چیزیں تو ڈیمانڈ کرتی ہے. اب چیزیں تو ڈے بائی ڈے چینج ہو رہی ہے نا, نئی نئی چیزیں پہلے اتنی جلدی نہیں آتی. اچھا, اور نئے کانسیپٹس بھی آ رہے ہیں. یا آپ نوٹس کیجئے کہ جیسے جیسے بچوں کو آپ یعنی بہتری کی طرف اگر پش کرتے ہیں, ان کو خاص تعلیمی اداروں میں بھیجتے ہیں, وہ جو سیکھ کے آتے ہیں وہ پھر پیرنٹس سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اس کو فالو کیا جائے. جیسے پہلے کچھ یعنی آج سے تھوڑے عرصے پہلے اگر دیکھیں پاستا نوڈلز گھر میں بننا اتنا کامن نہیں تھا, اور خاص طور پہ مڈل کلاس فیملیز میں نائلہ جی یہ نہیں ہوتا تھا. لیکن اب بچوں کی ڈیمانڈ ہے, وہ کہتے ہیں جی ہم نے باہر بھی کھانا ہے, سارے میرے فرینڈس کھاتے ہیں. تو پیرنٹس نے آہستہ آہستہ اپنے آپ کو چینج کیا. وہ مڈل کلاس میں برگر نہیں ہوتا, وہ برگر ہوتا ہے کہ ہاں تم نے تو اپنے برگر کی پڑی ہوئی ہے, ٹنڈے آلو نہیں کھاؤ گے تم لوگ. کیسا کرنا چاہیے ایسی جو لڑائیاں ہوتی ہیں گھر میں؟ مسئلہ یہ ہے کہ شاید تھوڑی کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے. ہمارے کالر نے کہا کہ بیگم بھی فرمائش کرتی ہیں, شاید ہمیں ایک جو پوائنٹ آف کانورسیشن ہے نا, ڈائلاگ جسے ہم کہتے ہیں, وہ اب بہت ضروری ہے, کیونکہ ڈائلاگ ختم ہو گیا ہے گھر کے اندر. اگر صدرا آپ کے زمانے میں بھی ڈیفینیٹلی یہ ہوتا ہوگا, لیکن ہمارے پاس ضرور تھا کہ ڈنر جو ہے وہ سب کا ساتھ ہوا کرتا تھا, اس وقت ہم بات کرتے تھے. تو بچوں کو بتائیں کہ آپ کا جیب آپ کو کہاں تک اجازت دیتی ہے. بچوں سے چھپانے کی ضرورت نہیں ہوتی, بچے انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, اور پھر ان کو آپ اپنی کلچرل ویلیوز بھی بتاتے ہیں. اس ڈائلاگ کے بغیر تو کام نہیں ہوگا. ظاہر ہے جب آپ ایلیٹ اسکولس میں جاتے ہیں, اب دیکھیں بیکن ہاؤس ایلیٹ اسکول نہیں رہا, وہاں پر مڈل کلاس زیادہ جاتی ہے, لیکن پھر ان کے پاس ایلیٹس بھی آتے ہیں, پھر بچہ وہ ساری چیزیں دیکھتا ہے. آپ نے دیکھا کہ بائیفیکیشنز بھی ہوئی, یعنی ایک ہم when we were in Beacon House school system, and I don't want to single out
an institution, تو ہمارے پاس دونوں آپشنز ہوتے تھے, either you go for Cambridge or you go for matriculation. لیکن پھر آہستہ آہستہ تبدیلی آئی کہ جی فلانا اسکول کی جو ایک پورا نیٹ ورک ہے وہ صرف او لیولس کرائے گا, میٹرک اگر آپ نے کرنا ہے تو آپ ایک دوسرے اسکول میں جائیں گے جس کا نام الگ ہے, پھر اگر آپ نے آئی بی یعنی انٹرنیشنل بیکلوریٹ کرنا ہے تو آپ الگ جائیں گے. اسکولس پہ ہم زیادہ بات کر رہے ہیں, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنی چادر کو دیکھ کر پیر پھیلائیں, اور اس میں ضروری نہیں ہے کہ کوئی بڑی تلخ اور بڑی مشکل کانورزیشن بچوں کے ساتھ ہو. میں نے ایک بریک کی طرف بڑھنا ہے, لیکن ایک بات میں ضرور شیئر کرنا چاہوں گی. میں اکثر مثال دیتی ہوں, ہمارے گھر میں جو بچے ہیں 4 ایئرس کی میری نیس ہے, اس کو اگر آپ کوئی کھلونا دلانے کے لیے لے کے جائیں تو وہ میرے پاس ہے, تو بچے کے اندر سے وہ لالچ بھی ختم کرنی ہے کہ ہونے کے باوجود میں جو اور کی لالچ ہوتی ہے نا وہ آپ نے ختم کرنی ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, ویل بی رائٹ بیک.